جی السلام علیکم، آج میں تھوڑی سی تفصیل سے بات کرنا چاہتا ہوں. جتنا میں نے ریسرچ کیا ہے اس کی تحقیق میں آپ کے ساتھ آج واضح طور پر بیان کرنا چاہتا ہوں کہ آپ لوگوں نے بہت سارے امیر لوگ دیکھے ہوں گے. امیر سے امیر لوگوں کی آپ کے ساتھ فہرست ہوگی، امیر سے امیر لوگوں کے بارے میں آپ جانتے ہوں گے، ان کے اندر کتنی خوبیاں ہیں اور کیا خامیاں ہیں اس کے اندر، یہ ساری معلومات بھی آپ کے نالے میں ہوگی. مگر میری ریسرچ کرنے کے بعد جو میں نے ریسرچ کیا ہے ظفر سپاری کے بارے میں، جو راولپنڈی اور اسلام آباد کا ڈان کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں آپ نے اگر سرچ کرنا ہے تو آپ فیس بک پہ دیکھیں، یوٹیوب چینل پہ دیکھیں، ٹک ٹاک پہ دیکھیں، ان کے جو فالوور ہیں وہ اندازہ آپ کر سکتے ہیں کہ ان کے فالوور کتنے ہیں، ان کے چاہنے والے کتنے ہیں، ان کو چاہ کیوں رہے ہیں. یہ ساری تفصیل آپ کے ساتھ میں آج تھوڑی سی شیئر کروں گا. جب میں نے سرچ کیا کس کے بارے میں، ظفر سپاری کے بارے میں، وہ کون ہے، کیا چیز ہے، اس کے آباء اجداد کیا ہیں، اس کو پہننا کیا پسند ہے، اس کو کھانا کیا پسند ہے، اس کا رہنا کیا، چلنا کیا، دوستوں کے ساتھ بیٹھنا کیا، یہ ساری جب میں نے ریسرچ کیا ہے تو میں ایک دفعہ تو میں حیران ہو گیا. یہ میری حیران ہونے کی ایک وجہ ہے جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں. حقیقت بتاؤں، ایسے بندے کے بارے میں آپ جب ریسرچ کرتے ہیں، اور وہ بھی ہو ظفر سپاری، ظفر سپاری کے نام کے اوپر میں جب ریسرچ کیا ہے، گوگل کے اوپر ریسرچ کیا ہے میں نے ظفر سپاری کے نام کے اوپر، تو آج سے پہلے اور آج جو ایک بچہ پیدا ہوتا ہے اس کی سوچ ہوتی ہے کہ میرا نام، میرے بیٹے کا نام یا میری فیملی میں، یہ حقیقت بتاؤں لوگ ظفر سپاری کا نام رکھنے کو تیار ہے کہ میرے بچے کا نام ظفر سپاری ہو، ظفر ہو. وہ کیوں، اس کی تحقیق بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، اس کے اندر کی جو خامیاں یا خوبیاں ہیں اس کے اوپر بھی میں بات کروں گا. وہ کون ہے، اس کا آباء اجداد کیا ہے، لاہور میں کتنے ان کے بزنس ہیں، پاکستان کے اندر، راولپنڈی کے اندر، اسلام آباد کے اندر، وہ اتنے کیا اس کے خوبی ہے، اس کے اندر کیا خامیاں ہیں. یہ ساری تحقیقات جب میں نے کر دی تو میں ایک دفعہ تو میں نے آپ کے ساتھ پہلے بھی شیئر کی کہ میں حیران ہو چکا ہوں. یقین کریں کہ اس کو سونا کتنا پسند ہے یہ آپ سوچ نہیں سکتے. آج جو وقت ہے، آج لوگ روٹی کے لیے ترس رہے ہیں، اور اس کی فیملی میں اس ذاتی طور پر وہ کتنا سونا پسند کرتا ہے، اور سونا کتنا اس کو پسند ہے، اس کے اوپر پیسہ کتنا عاشق ہے، اس کے آباء اجداد کا طریقہ کار کیا ہے. آباء اجداد کا میں طریقہ کار بتا دوں کہ وہ پراپرٹی لیتے ہیں، پراپرٹی خریدتے ہیں اور پراپرٹی سیل کرتے ہیں، سوسائٹیاں لیتے ہیں، زمین لیتے ہیں، سوسائٹی بناتے ہیں اور فروخت کرتے ہیں. لوگوں کے لیے وہ ایک سے لے کر دس تک، دس سے لے کر سو تک، جہاں تک ان کی کوشش ہوتی ہے، وہ ویلفیئر کرنے کے لیے، سپورٹ کرنے کے لیے. ظفر سپاری کا نام جو آپ ویڈیو میں اندر دیکھ، کمزور لوگ بھی بہت ہیں، حد سے زیادہ کمزور لوگ ہیں جو ظفر سپاری کی خامیاں ہی بیان کرتے ہیں. اور میں نے جب ریسرچ کیا ہے، ظفر سپاری کے اندر کوئی خامی نہیں ہے. حقیقت بتاؤں، میں اس کا فین ہو چکا ہوں، میں محبت کرتا ہوں اس سے. یقین کرے کہ مجھے دل لگتا ہے کہ میں ظفر سپاری کی باتیں سنوں، ظفر سپاری کا اٹھنا بیٹھنا میرے اندر آ جائے. میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ ظفر سپاری کو دنیا کہتی ہے نا سونا پسند ہے، میں کہتا ہوں اس کے اوپر گولڈ عاشق ہے. جو آج گولڈ کی دنیا ہے نا، وہ ظفر سپاری ہے. ظفر سپاری کی فیملی کی طرف جائیں، کتنے فین ہیں اس کے، اس کے کتنے عاشق ہیں، یہ ظفر سپاری سے بھی پوچھیں. اور اس کے یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر یوٹیوب چینل ہے، اس کی تحقیق کریں تو وہ کتنے لوگ ہیں اس کے عاشق، کتنے لوگ ہیں اس کے سبسکرائبر. فیس بک کے اوپر چلے جائیں، ظفر سپاری کی حقیقت. ٹک ٹاک پہ چلے جائیں، ظفر سپاری کے ملین میں جا کر سبسکرائبر ہیں، ملین میں جا کر فالوور ہیں، ملین میں جا کر اس کے عاشق ہیں. یہ اکاؤنٹ ہے اس کا، یہ کیا ہے، اس کے اندر کوئی خصلت ہے، اس کے اندر کوئی خوبی ہے، یہ یقین سے میں کہہ سکتا ہوں. وہ ایک اچھا انسان ہے، ظفر سپاری ایک اچھا انسان ہے. میں نے جب کو ساری ریسرچ کیا ہے تو میں ایک دفعہ تو اس کا چاہنے والا بن چکا ہوں.
मेरा दिल करता है कि मैं ज़फ़र सफारी को मिलूं, अभी तक मिला नहीं हूं, मगर मेरी कोशिश है कि मैं ज़फ़र सफारी को जाकर मिलूं। और मैं आपसे भी तहकीक करना चाहता हूं, आप ही तहकीक करें, और मुझे यकीन है कि आप भी ज़फ़र सफारी के आशिक होंगे, ज़फ़र सफारी के चाहने वाले होंगे, ज़फ़र सफारी के फॉलोअर होंगे, ज़फ़र सफारी के सब्सक्राइबर होंगे, और दिल करता हूँ कि मैं ज़फ़र सफारी से मिलूँ। उसके अंदर एक हमदर्दाना मोहब्बत है। ज़फ़र सफारी एक इंसानियत के अंदर मिटा हुआ इंसान है। यकीन से कह सकता हूँ कि ज़फ़र सफारी को जो भी चाहने वाला मिला है, जिसके लिए भी वो सिन्ने कोशिश की है, उसका वो फाइन हो चुका है। मैं ज़ाती तौर पर मैं चाहता हूँ ज़फ़र सफारी को। ज़फ़र सफारी एक रावलपिंडी का और इस्लामाबाद का एक मुखलस इंसान है, हकीकत बताऊँ। और आप भी अगर ज़फ़र सफारी के बारे में कुछ सोचना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, तो गूगल पर सर्च करें, फेसबुक पे चले जाएं, टिकटॉक पे चले जाएं, इंस्टाग्राम पे चले जाएं, यूट्यूब पे चले जाएं, तो आपको लाखों नहीं मिलियन में जाकर उनको आपको चाहने वाले मिलेंगे। तो ज़फ़र सफारी मोहब्बत करने वाला इंसान है, और मैं भी उससे मोहब्बत करता हूँ, मैं भी उसका फॉलोअर हूँ, मैं भी उसका सब्सक्राइबर हूँ, और मैं भी उसका आशिक हूँ कि ऐसे इंसान के साथ टाइम गुजारने को दिल करता है। मैं अब इजाज़त चाहता हूँ, अगर आप ज़फ़र सफारी के फॉलोअर हैं, ज़फ़र सफारी के चाहने वाले हैं, तो कमेंट में ज़फ़र सफारी के बारे में कोई ऐसा एक अच्छा सा आपने अल्फाज ज़रूर बताना है। दुआओं में याद रखें, वीडियो को लाइक कर लें, और अगर चाहने वाले हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें चैनल को। अल्लाह हाफिज़।